यीशु के अजीम नाम में आप सब देखने वाले बहन भाइयों को फौजिया का सलाम। तारीफ़ हो उस खुदा की जिसने हमें बनाया और ख़ूबसूरत दिन हमें बख्शा और एक ख़ूबसूरत सुबह हमें बख्शी ताकि हम उसकी तारीफ़ कर सकें। अजीज़ों, सुबह उठकर सबसे पहला हमारा काम यही होना चाहिए कि हम अपने खुदावन से बात करें, गुफ्तगू करें, उसका शुक्र करें, उसकी सारी नेमतों बरकतों के लिए और एक नई सुबह के लिए। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो अभी आपके पास मौका है, हमारे साथ ज्वाइन करें यीशु संग सवेरा। वेलकम बैक। प्रेज़ द लॉर्ड। बहुत ही खूबसूरत बातें हम खुदावंद के बंदों के वसीला से सीखते हैं और आज फिर पास्टर मुनव्वर हमारे साथ हैं। वेलकम पास्टर जी। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। जी पास्टर साहब, इससे पहले कि हम कलाम की तरफ चले एक छोटी सी दुआ चाहूँगी मैं आप करें। जी, आइए हम अपने सरों को झुकाएं और खुदावंद के हुजूर में दुआ करें। खुदावंद बुजुर्ग सिंदा आसमानी बाप तेरा शुक्र करते हैं, तू जो जाहो जलाल का बादशाह है। हम शुक्रगुजार हैं खुदावंद यीशु राजा, तूने हमें ये मौका दिया कि हम तेरे हजूर में सब मिलकर सीखें और सारा जलाल तेरे बेटे यीशु को दे सकें। हम शुक्रगुजार हैं खुदावंद ऐसी टीम के लिए जो मिलकर काम कर रही है और हम चाहते हैं खुदावंद तेरा बेटा यीशु मसीह नासरी हम में से हर एक की जिंदगी में जलाल पाए और हम सब मिलकर तेरी बादशाही के लिए काम कर सकें। हम तेरे बेटे यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन आमीन। जी पास्टर जी, आपने कौन सा हवाला बताया था? मुकाशफा 19 बाब। जी, मुकाशफा की किताब उसका 19 बाब और उसकी 7 से 10 आयत तक खुदावंद के हुजूर में पढ़ेंगे। जी नाज़रीन, निकाले मेरे साथ मुकाशफा 19 बाब जी 7 से 10 आयत तक। इसमें यूं मरकूम है, आओ हम खुशी करें और नहायत शादमान हों और उसकी तमजीद करें, इसलिए कि बर्रा की शादी आ पहुंची और उसकी बीवी ने अपने आप को तैयार कर लिया और उसको चमकदार और साफ महीन कतानी कपड़े पहनने का इख्तियार दिया गया, क्योंकि महीन कतानी कपड़े से मुक़द्दस लोगों की रास्तबाजी के काम मुराद हैं। और उसने मुझसे कहा, लिख, मुबारक हैं वो जो बर्रा की शादी की ज़ियाफ़त में बुलाए गए हैं। फिर उसने मुझसे कहा, ये खुदा की सच्ची बातें हैं। और मैं उसे सजदा करने के लिए उसके पाँव पर गिरा। उसने मुझसे कहा कि खबरदार ऐसा ना कर, मैं भी तेरा और तेरे उन भाइयों का हम खिदमत हूँ जो यीशु की गवाही देने पर कायम हैं। खुदा ही को सजदा कर, क्योंकि यीशु की गवाही नबूवत की रूह है। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। पास्टर साहब, यहाँ पर जो हवाला भी हमने पढ़ा है उससे तो इस तरह से ज़ाहिर होता है जैसे आजकल शादियाँ होती हैं, बड़ी गहमा गहमी होती है और शोर शराबा है और मतलब कि तैयारियाँ चल रही हैं और हर तरफ वो सारा सीन जो है यहाँ पर सामने आ जाता है जब हम इस हवाले को पढ़ते हैं जी। तो क्या जब खुदा यीशु मसीह आएंगे तब भी इसी तरह का माहौल होगा? देखिए जी, अगर आप देखते हैं अंजीलों में तो वहाँ पर भी खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि उनको बुलाया दावत पर और वो लोग नहीं आए, तो खुदावंद ने वहाँ पर भी ये जिक्र किया है कि बुलाए हुए इस लायक नहीं थे। और फिर उसने लोगों को भेजा कि जो लोग बाहर बाज़ारों में खड़े हैं उनको लेकर आएं, और वो एक शख्स उसमें आया जिसके पास शादी का लिबास नहीं था। तो खुदावंद यीशु मसीह ने उसी पर बात की कि मियाँ तूने क्यों नहीं लिबास पहना। तो इसका मतलब यह माहौल बिल्कुल उसी तरह का होगा। और जश्न और शादी का ताल्लुक जहां तक हम पढ़ते हैं, और ये बड़ा एक अजीब सा समा होगा कि लिखा है कि आओ हम खुशी करें। तो खुशी और शादमानी उसी वक्त होती है। और फिर लिखा है कि बर्रा की शादी आ पहुंची। तो हम ये बात देखते हैं कि उसी तरह का माहौल होगा, वो लोग उसी तरह से खुदावंद के हजूर में होंगे। और लिखा है कि महीन कतानी लिबास,
اور دلہن کو پہنایا جائے گا. تو ابھی اگر ہم آج کے دور میں دیکھیں تو دلہن اپنی تیاری کر رہی ہے جی ان کاموں کے وسیلہ سے جو وہ اس دنیا میں رہ کر اپنی زندگی کو بسر کر رہی ہے, اور اپنی تیاری کر رہی ہے کہ دولہا آنے والا ہے اور دلہن تیار ہوگی اور پھر اس کے ساتھ جائے گی, اور اس دلہن کو جی وہ کتانی لباس ملے گا. تو ہم یہ بات دیکھتے ہیں کہ یہ ایمانداروں کے وہ کام ہیں جو وہ خداوند میں رہ کر رہے ہیں. اس سے مراد یہ ہے لباس کے تعلق سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ ایک مہین کتانی لباس جو ہے وہ بہت قیمتی ہے, آسانی سے نہیں ملے گا کسی کو. انہی لوگوں کو ملے گا جو یسوع مسیح کے ساتھ دکھ اٹھائیں گے, جو یسوع مسیح کے ساتھ اپنی زندگی کو بسر کریں گے جی. اور پھر ہم یہاں پر ان باتوں کو دیکھتے ہوئے جب پہنچتے ہیں کہ مقدس لوگوں کے راست بازی کے کام مراد ہے, جی ان کاموں کے وسیلہ سے جو کام اس دنیا میں رہ کر یسوع مسیح میں کر رہے ہیں وہ ان کی تیاری ہے, اور یہ تیاری آج ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. بالکل. اگر ہم آج تیاری کریں گے تبھی تو ہم اس کے جشن میں شریک ہو سکیں گے. وہ کتانی لباس ہمیں دیا جائے گا لیکن اس وقت جب ہماری تیاری ہوگی. جن لوگوں کو یہ لباس ملے گا وہ اس لائق ہوں گے کہ وہ اس شادی کے جشن میں شریک ہو سکیں, اس لباس کو پہن سکیں اور دولہا کی اس ضیافت میں شریک ہو سکیں. جی بالکل اسی طرح جیسے لاسٹ پروگرام میں بھی آپ نے ہمیں بتایا تھا کہ جو لوگ اپنی زندگیاں خداوند کو دیں گے وہی تیاری کر سکتے ہیں. جب تک توبہ نہیں کریں گے تو اس جشن میں شامل بھی نہیں, ہم لوگ تیاری بھی نہیں کر سکتے. تو عزیزو, اس سے پہلے کہ ہم لوگ اور زیادہ اچھے طریقے سے جان سکیں کہ ہم اس جشن میں کس طرح سے شامل ہو سکتے ہیں, ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک. جی پاسٹر جی, یہاں پر ہم دیکھ رہے تھے کہ یہاں پر لکھا ہے کہ اس کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کر لیا اور اس کو چمکدار اور صاف مہین کتانی کپڑے پہننے کا اختیار دیا گیا, کیونکہ مہین کتانی کپڑے سے مقدس لوگوں کی راست بازی کے کام مراد ہیں. جی جی بالکل. اس سے میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ ہم جو کچھ کرتے ہیں آج کل کی دنیا میں, آج کا اس وقت کے لحاظ ہمیں بڑا غور سے اور بڑے دھیان سے اپنے ہر کام میں اٹھنے بیٹھنے بول چال اپنے پہننے سے ہمیں ان تمام چیزوں کا بڑا خیال رکھنا پڑتا ہے کہ ہمارا ہر کام جو ہو وہ خداوند کے نام کو عزت اور جلال دینے کے لیے ہو. جی جی بالکل اسی طرح سے. تو کس طرح سے مطلب ایک مسیحی جو ہے جس نے اپنی زندگی خداوند کو دی ہے وہ کس طرح سے اور بہتر طور سے اپنے آپ کو تیار کر سکتا ہے؟ دیکھیں یہاں پر ہم ہر بات میں یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں خداوند یسوع مسیح کو جلال دینا ہے. جی. ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے, ہمارے لباس سے, بالکل ہماری بات چیت سے, ان ساری چیزوں سے ہمیں خداوند یسوع مسیح کو جلال دینا ہے. اور یہ کام جو ہوں گے ہمارے, کیونکہ بائبل مقدس میں ہم نے دیکھا ہے پچھلے پروگرام میں کہ تیرا کیا تیرے سر پر آئے گا, جو کچھ آج کریں گے وہ ہمارے سر پر ہوگا. تو اسی لیے ہمیں ہر قدم کو, ہر مسیحی کو جو یسوع مسیح پر ایمان رکھتا ہے اسے بڑا سوچ سمجھ کے قدم رکھنا چاہیے. کیونکہ اگر ہماری زندگی میں جھوٹ ہوگا یا ہم جھوٹی باتوں کو پسند کرنے والے ہوں گے تو پھر اس کے بادشاہ میں داخل ہی نہیں ہو سکتے. تو اس لیے ہمیں یہ جو تیاری کرنی ہے, ہمیں 10 کنواریوں کا ذکر بھی ملتا ہے. جنہوں نے تیاری کی وہ جشن میں چلی گئیں اور جنہوں نے تیاری نہ کی وہ باہر رہ گئیں. تو اس لیے ہمیں تیاری کرنی ہے اور بڑی سوچ سمجھ کے ہمیں کس طرح سے خداوند یسوع مسیح کو جلال میری زندگی سے, آپ کی زندگی سے, دوسروں کی زندگی سے کس طرح سے اس کو جلال مل سکتا ہے. ہمیں اس طرح کی زندگی کو بسر کرنا چاہیے, تب ہمیں وہ مہین کتانی لباس جو ہے وہ ملے گا. جی بالکل. یعنی ہمیں عزیزو اپنے اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے ہر کام پر دھیان دینا چاہیے کہ ہم کیا بولتے ہیں, کیا میری اس بات سے خداوند
میرا خدا جو ہے وہ خوش ہے, اس کے نام کو عزت جلال مل رہا ہے, یا اس میں میری تعریف ہو رہی ہے. بڑی ہی خوبصورت باتیں ہم پاسٹر جی آپ سے سیکھ رہے ہیں. تو میں چاہوں گی کہ ایک اور بات ہم نے اسی حوالہ میں دیکھی تھی, وہ بھی آج کل کے دور پر کافی فٹ آتی ہے. اس میں یہاں پر تھا کہ پھر اس نے مجھ سے کہا یہ خدا کی سچی باتیں ہیں, اور میں اسے سجدہ کرنے کے لیے اس کے پاؤں پر گرا. اس نے مجھ سے کہا کہ خبردار ایسا نہ کر, میں بھی تیرا اور تیرے ان بھائیوں کا ہم خدمت ہوں جو یسوع کی گواہی دینے پر قائم ہیں. تو آج کے دور میں جب ہم دیکھتے ہیں خدا کے خادموں کو لوگ اتنا اونچا درجہ دے دیتے ہیں, اس میں رسپیکٹ کرنا کوئی بری بات نہیں, بہت اچھی بات ہے خداوند کے لوگوں کی, خدا کے خادموں کی اور پاسٹرز کی, ایونجلسٹ جتنے بھی ہیں, ہمیں ان کی عزت کرنی ہے, رسپیکٹ دینی ہے. لیکن کچھ کہیں پر ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ان کو خدا کو بھول جاتے ہیں لوگ, لیکن ان کو سجدہ ایسے لگتا ہے جیسے لوگ انہی کو سجدہ کرتے ہیں. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس میں دو باتیں ہیں. میں ایک بات شیئر کروں گا کہ کبھی کبھی ان کے فیتھ کی بات ہوتی ہے. ایک دفعہ میں ایک جگہ پر مجھے کسی نے دعوت دی, اور اس کے فیتھ کی بات کر رہا ہوں. ہر بندے کا ڈفرنٹ سا فیتھ ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اس نے ایک صوفہ رکھا اور اس صوفے پہ سفید چادر بچھا دی, اور میں میٹنگ چلا رہا تھا, تو میں اس صوفے پر بیٹھ گیا. تو وہ کہنے لگا نہیں جی بھائی صاحب آپ یہاں نہیں بیٹھ سکتے, یہاں یسوع مسیح بیٹھا ہے. اس کا فیتھ تھا. بالکل ہاں جی. تو ہم یہ دیکھتے ہیں اسی طرح لوگ جو ہیں وہ اپنے خدا کے خادموں کی عزت کرتے ہیں, اس لیے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ خدا کا خادم آئے گا, وہ خداوند کے کلام کو شیئر کرے گا, پھر ہم اس کے لیے دعا بھی کرتے ہیں کہ خداوند تو اس کے وسیلہ سے ہم سے ہم کلام ہو. تو رسپیکٹ ہمیں کرنی چاہیے. پر جہاں تک یہ خدا کے بندہ یوحنا نے یہ بات اظہار کی ہے, ہمیں اس کو سجدہ نہیں کرنا, کیونکہ سجدہ صرف اور صرف یسوع مسیح کو کر سکتے ہیں. اس کی عزت اپنی جگہ پہ ہے, اس کا احترام اپنی جگہ پہ ہے, اور سجدہ کرنا اپنی جگہ میں ہے. اس لیے ہمیں کسی بھی خدا کے خادم کو سجدہ کرنا نہیں چاہیے, بلکہ اس کی عزت اور رسپیکٹ کرنی چاہیے جتنی بھی ہم کر سکتے ہیں. لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے یہ فیل کر رہا تھا کہ یہ سب کچھ جو مجھے دکھا رہا ہے یہ ساری چیزیں یہ سجدے کے لائق ہے. لیکن اس نے اس بات کا اعتراف کیا کہ میں ہم خدمت ہوں, تیرے بھائیوں کا ہم خدمت ہوں. تو اس بات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس کا مطلب یہی تھا کہ مجھے یہ روا نہیں کہ تو مجھے سجدہ کرے, سجدہ صرف ہم خداوند یسوع مسیح کو کر سکتے ہیں. اس پہ تھوڑا سا بتائیں کہ ہو سکتا ہے میرے کچھ عزیز بہن بھائی ایسے بھی ہوں جو کہ مکاشفہ کی کتاب کو نہیں جانتے, ان کو نہیں پتا کہ یہ کون تھا اور کہاں پر یہ کس کو سجدہ کر رہا ہے اور کون کر رہا ہے. تھوڑا سا ان کے لیے آپ بتائیں گے تاکہ جن بہن بھائیوں کو نہیں پتا کہ وہ کس کو سجدہ کرنا چاہ رہا تھا. ہم جب اس کے یوحنا عارف کے تعلق سے پڑھتے ہیں بائبل مقدس میں, تو اس کی ہسٹری یہ ہے کہ اس کو قید خانہ میں ڈالا گیا, اور یہ پتمس کا جزیرہ تھا جس میں اس کو رکھا گیا, اور خداوند یسوع مسیح نے ساری چیزیں اس پر واضح کی. اور یہ مکاشفہ کی کتاب اب تو لوگ پڑھتے ہیں, اس سے پہلے لوگ خوف کھاتے تھے, اس سے ڈرتے تھے. اور یہ حقیقت ہے کہ یہ بڑی مشکل کتاب ہے, اس کو سمجھنا ایزی نہیں اگر جب تک خداوند کا روح آپ کی مدد نہ کرے. تو بائبل مقدس یہ ہمیں بات سکھاتی ہے کہ جب اس نے اس کو سجدہ کرنا چاہا تو اس نے اس کو منع کر دیا کہ میں تیرا ہم خدمت ہوں. اس لیے ہمیں خدا کے خادموں کو ان کی عزت کرنی چاہیے, ان کو سجدہ نہیں کرنا چاہیے. اگر کوئی سجدہ کرتا ہے, اس وقت ہم کلام کون تھا یوحنا عارف کے ساتھ؟ یوحنا عارف کے بائبل مقدس کو جب پڑھتے ہیں تو اسی کتاب کو اگر نیچے تھوڑا سا پڑھیں گے تو پھر ہمیں یسوع مسیح کا ذکر ملتا ہے. لیکن اس وقت وہ فرشتہ تھا. یسوع اس کے نیچے چند آیتوں میں نیچے جائیں گے تو وہاں پر لکھا ہے کہ اس کی آنکھیں جو تھی وہ آگ کے شعلہ کی مانند تھی, وہ سفید گھوڑے, وہ یسوع مسیح کا تعلق ہے اس میں. لیکن وہاں پر فرشتہ تھا, اس لیے اس نے اس کو منع کر دیا. بالکل, بہت شکر گزار ہوں پاسٹر جی آپ. تھینک یو جی. آپ لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں, آپ کی ٹیم کا میں شکر گزار ہوں کہ آپ موقع دیتے ہیں ہمیں, ہم آ کر خدا کے کلام کو شیئر کرتے ہیں آپ سے. تھینک یو پاسٹر جی آج کے اس خوبصورت کلام کے لیے. تو اس سے پہلے کہ ہم اور خوبصورت باتیں سیکھیں, ایک چھوٹی سی بریک کی طرف چلتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक। पास्टर जी, ब्रेक से पहले हम जिक्र कर रहे थे कि यहाँ पर जो सजदा करना चाह रहा था यूहन्ना आरिफ, वो एक फरिश्ते को था। आपने उसी में बताया था कि नीचे जाकर हम देखते हैं कि खुदाम यीशु मसीह का भी जिक्र है। तो किस तरह से ये वजाहत होगी कि कहाँ पर फरिश्ता है और कहाँ पर खुदाम यीशु मसीह का जिक्र? जी, जब हम मुकाशफा की किताब 19 बाब की 11 और 12 आयत को पढ़ते हैं तो इसमें बड़ा वाज़ेह जिक्र है यीशु मसीह के ताल्लुक से। इसको पढ़ ही देंगे तो अच्छा होगा। ये पढ़ दें इस 11 आयत। जी, इसमें लिखा है, फिर मैंने आसमान को खुला हुआ देखा और क्या देखता हूँ कि एक सफ़ेद घोड़ा है और उस पर एक सवार है जो सच्चा और बरहक कहलाता है, और वो रास्ती के साथ इंसाफ और लड़ाई करता है, और उसकी आँखें आग के शोले हैं, और उसके सर पर बहुत से ताज हैं, और उसका एक नाम लिखा हुआ है जिसे उसके सिवा और कोई नहीं जानता। आमीन। तो खुदा के कलाम में 11वीं आयत में हम इस बात को इस तरह से देखते हैं, फिर मैंने आसमान को खुला हुआ देखा और क्या देखता हूं कि एक सफेद घोड़ा है और उस पर एक सवार है जो सच्चा और बरहक कहलाता है। हम यहां पर यह बात देखते हैं कि ये बातें जो हैं सच्चा और बरहक है, ये लफ्ज यीशु मसीह के लिए इस्तेमाल किया गया है। और फिर हम इसको इस तरह से पढ़ते हैं कि उसकी आंखें आग के क्या है, शोले हैं। तो यीशु मसीह के ताल्लुक से लिखा है कि उसकी आंखें आग के शोले हैं। और फिर हम ये बात देखते हैं कि उसके सर पर बहुत सारे ताज हैं और फिर एक नाम उस पर लिखा हुआ है जो उसके सिवा और कोई नहीं जानता। तो हमें ये बातें सीखने को मिलती हैं। यीशु मसीह उस वक्त उस घोड़े पर सवार था जब यूहन्ना आरिफ पर वो आसमान खुला, और इससे पहले हम देखते हैं कि वो शख्स जिसको यूहन्ना आरिफ सजदा करना चाह रहा था, उसको उसने कहा, मना कर दिया कि मैं तेरा हम खिदमत हूं। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह को उसने उस घोड़े पर देखा, उसकी आंखें आग के शोले थी, वो सच्चा और बरहक है। ये सब कुछ खुदावंद यीशु मसीह के ताल्लुक से लिखा है और ये यीशु मसीह था। ओके, बिल्कुल ये वाज़िया हो जाती है बात कि वहाँ पर फरिश्ता था जिसको वो सजदा करना चाह रहा था और यहाँ पर खुदा यीशु मसीह का जिक्र है। बहुत शुक्रगुजार हूँ पास्टर जी इस खूबसूरत कलाम के लिए, इन खूबसूरत बातों के लिए, आज की सारी बरकत के लिए मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ अपनी पूरी टीम की तरफ। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपका भी और आपकी सारी टीम का। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। अजीज़ों, बहुत ही खूबसूरत कलाम था जो आज हमने फिर से पास्टर मुनव्वर के वसीला से सीखा। अजीज़ों, मैं पिछले प्रोग्राम्स में भी कह चुकी हूँ और फिर से यही कहूँगी कि वक्त नज़दीक है, बहुत नज़दीक है वक्त। हम सोच भी नहीं सकते, क्योंकि कभी कभी हम लोग ये कह देते हैं कि ये तो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि वक्त नज़दीक है, लेकिन अब हकीकत में ही वक्त नज़दीक है। अपने गिर्द नज़र दौड़ाएं, देखें कि दुनिया में क्या हो रहा है। वो सब निशानियाँ जो खुदा यीशु मसीह ने कही अंजील में, वो सब पूरी हो रही हैं और हमें नज़र आता है कि जगह जगह जंग हो रही है, काल हैं, मुसीबतें हैं और हर तरह से वो सारी बातें हमें पूरी होती हुई नज़र आ रही हैं। और इसीलिए हमें और बेहतर तौर से और अच्छे तरीके से अपने आप को तैयार करने की ज़रूरत है, क्योंकि वो वक्त बहुत जल्द बल्कि नज़दीक है। अपने आप को तैयार करें। अगर अपनी ज़िंदगी खुदावंद को नहीं दी तो आज ही अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दें और अपने आप को उस बादशाही के लिए जो खुदावंद यीशु मसीह हमें लेने के लिए आएंगे, उस हमेशा की ज़िंदगी के लिए, उसके लिए अपने आप को तैयार करें। और इसके साथ साथ जब मैं ये हवाला पढ़ रही थी तो बड़ा अच्छा माहौल लग रहा था कि खुशी का माहौल होगा, कैसी खुशी होगी। और जब शादी होती है दुनिया में तो सब खुश होते हैं, इसी तरह उस वक्त भी माहौल होगा कि हम सब खुश होंगे और खुदावंद के साथ हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल हो जाएंगे। और कितने दुख की बात होगी
اگر ہم اپنے عزیزوں کو، اپنے دوسرے بہن بھائیوں کو دیکھیں کہ وہ تو چلے گئے ہم رہ گئے، یا ہم چلے گئے وہ رہ گئے، تو عزیزوں خود بھی تیار ہوں، اپنے بہن بھائیوں کو بھی خداوند کے لیے تیار کریں، نجات پائیں اور اس کو اپنی زندگی میں ایک خاص مقام دیں۔ بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمارے اس پروگرام کو دیکھا۔ امید کرتی ہوں کہ آئندہ بھی اس پروگرام میں آپ ہمارے ساتھ ہوں گے۔ اس پروگرام کی ڈیٹیلز آپ کی اسکرین پر ہیں۔ اگلی دفعہ پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند میں خوش رہیں، شاد رہیں۔ پریز دی لارڈ۔